اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کے اندر ایک واقعہ بیان فرمایا کہ ایک شخص کا قتل ہوا، اس کا قاتل کون ہے کسی کو پتہ نہیں چلا، تو اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی کے ذریعے یہ واضح فرمایا کہ بنی اسرائیل سے کہو کہ ایک گائے لائیں، اس گائے کو ذبح کریں اور اس کے جسم سے گوشت کا ایک ٹکڑا لے کر کے مقتول کے جسم کو ٹچ کریں، مقتول کے جسم پر لگائیں، ایسا کرنے سے مرا ہوا شخص، مقتول شخص دوبارہ کھڑا ہوگا، زندہ ہوگا، قاتل کا نام بتائے گا، پھر مر جائے گا۔ بنی اسرائیل نے سوالات کیے طرح طرح کے، وہ گائے کیسی ہونی چاہیے، اس کا رنگ کیسا ہونا چاہیے، مختلف قسم کے سوالات کیے۔ بہرحال شرائط کے بعد گائے لائی گئی، گائے کو ذبح کیا گیا، اس کے گوشت کے ٹکڑے سے مقتول کے جسم کو ٹچ کرایا گیا، مقتول کے جسم پر لگایا گیا، مرا ہوا شخص دوبارہ کھڑا ہوا، حیرت انگیز طور پر زندہ ہوا۔ زندہ ہونے کے بعد اس نے قاتل کا نام بتایا کہ میرا قاتل فلاں ہے، اور دوبارہ مر گیا۔ غور کریں آپ، یہ حیرت انگیز واقعہ اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے کروایا۔ اس میں اللہ تبارک و تعالی نے بعث بعد الموت کی دلیل پیش کی ہے کہ لوگوں، مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا، آج تم زندہ ہو، صحیح سلامت ہو، تمہیں امتحان کے لیے بھیجا گیا ہے، ایک دن تمہاری موت ہوگی، مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ اس واقعے سے اللہ تعالیٰ ثابت کر رہے ہیں کہ دیکھو، تمہاری آنکھوں کے سامنے ایک شخص مرا ہے پھر زندہ ہوا، اور یہ بات یاد رکھنا کہ تمہیں بھی مرنا ہے، اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے، اللہ تعالیٰ تم سے پوچھے گا، سوالات کرے گا، اللہ تعالیٰ کی نظروں سے کوئی بچ نہیں سکتا۔ وہ قاتل جس نے قتل کیا، اپنا نام چھپانا چاہ رہا تھا، مقتول کو کسی اور جگہ پر لے جا کر چھوڑ دیا، کسی اور کے گھر پہ لے جا کے لاش کو رکھ دیا، اپنا نام چھپانا چاہتا تھا، لیکن اللہ کی ذات وہ ہے جو ساری چیزوں کو ظاہر کر دے گی۔ سبحان اللہ، وہ قاتل جو اپنے آپ کو چھپانا چاہ رہا تھا، اللہ تبارک و تعالی نے اس کا نام واضح کیا اس مقتول ہی کے ذریعے۔ کہنا یہ ہے اس واقعے میں، بنی اسرائیل جو اللہ تبارک و تعالی کی ایک نافرمان قوم، گنہگار قوم تھی، اللہ سے بغاوت کرتی تھی، اللہ کی معصیت کرتی تھی، یہ وہ قوم تھی جو نہ صرف اللہ کی بغاوت کرتی تھی بلکہ یہ ایسے ظالم تھے جنہوں نے اپنے نبیوں کو بھی قتل کر دیا تھا، اپنے انبیاء کا قتل کیا تھا انہوں نے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کو یہ معجزہ دکھایا کہ اے بنی اسرائیل، دیکھو تمہاری آنکھوں کے سامنے ایک شخص مرا، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوا، آنکھیں کھول لو، سمجھ لو، موسیٰ علیہ السلام جو تمہارے نبی ہیں ان کی دعوت قبول کر لو، رب کے عذاب کے مستحق مت ٹھہرو، اپنی اصلاح کر لو، فرما بردار بن جاؤ، گناہوں سے باز آ جاؤ، اللہ کی نافرمانی سے باز آ جاؤ، ورنہ کل قیامت کے دن جب اٹھائے جاؤ گے دوبارہ، تو اللہ کے سامنے کیا جواب دو گے؟ ناظرین گرامی غور کریں، اتنا سب کچھ ہوا، آنکھوں کے سامنے عجیب منظر، مرا ہوا شخص، ایک لاش زندہ ہو گئی، اتنا عجیب و غریب واقعہ دیکھا، پھر بھی وہ بنی اسرائیل، اللہ کی نافرمان قوم، وہ ایمان نہیں لائے، اپنے نبی کی باتوں کو تسلیم نہیں کیا۔ کیوں کیوں نہیں کیا؟ اللہ تبارک و تعالی نے آگے اس کا تذکرہ کیا، کہا وہ اس لیے کہ ثم قست قلوبکم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة۔ بات دراصل یہ تھی کہ ان کے دل سخت ہو گئے تھے، ان کے دل سخت ہو گئے تھے، پتھر ہو گئے تھے، بلکہ کہا پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے، اتنے سخت ہو گئے کہ ان کی آنکھوں کے سامنے ایک جیتا جاگتا معجزہ پیش کیا گیا، پھر بھی وہ ایمان نہیں لائے، پھر بھی وہ راہ راست پر نہیں آئے۔ کیوں؟ ان کے دل سخت ہو گئے، پتھر ہو گئے، بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے۔ ناظرین گرامی، یہ ہمیں اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ گنہگار انسان، اللہ کا نافرمان انسان، نصیحتیں سامنے آتی ہیں، صحابہ کے قصے سامنے آتے ہیں، اور
آدمی اگر سبق حاصل نہ کرے تو کہا یہ دل کی سختی کی وجہ سے ہوتا ہے. قرآن نے کہا دل پتھر ہو گئے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ قرآن نے صرف یہ نہیں کہا کہ پتھر ہو گئے بلکہ کہا پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. کیا مطلب پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گیا؟ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ یہ پتھر جو بہت سخت ہوتے ہیں، ثقیل ہوتے ہیں، یہ اپنی ثقالت اور سختی کے باوجود یہ بھی چور چور ہو جاتے ہیں، ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں. قرآن نے کہا آگے وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. ناظرین گرامی غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان یہ کہ اللہ کی خشیت سے پتھر چور چور ہو جاتے ہیں، اور انسان کے دل کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہوتا ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.